Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में सब्ज़ पत्थर या ब्लड स्टोन के बारे में बताऊंगी, जिसमें उसकी तारीख़ी हैसियत भी शामिल है, कीमियाई ख़वास भी, तिब्बी फ़वाइद भी, दीगर फ़वाइद। उसके अलावा ब्लड स्टोन किन किन रंगों में पाया जाता है, कौन कौन से अफराद ये पहन सकते हैं और इसके ज़खायर किधर हैं, और इसकी पहचान का तरीका भी आज की इस वीडियो में शामिल होगा। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको इसका तारुफ बयान कर देती हूँ। नाज़रीन, इस पत्थर को उर्दू में शम्से रुख पत्थर भी कहते हैं। ब्लड स्टोन का दूसरा नाम हेलियोट्रॉप भी है, जो कि लातीनी ज़ुबान के दो अल्फाज जिसका मायने सूरज और दूसरी जानब मुड़ जाना का है से मिलकर बना है। ब्लड स्टोन को उर्दू में संगे सितारा के नाम से भी पुकारा जाता है। हालांकि अपने नाम की मुनासबत से इस पत्थर को खूनी रंग का होना चाहिए, लेकिन इसके बरअक्स ये पत्थर सब्ज़ रंग का होता है, जिसमें किसी हद तक सुर्ख धब्बे पाए जाते हैं और बाज़ पत्थरों में पीले रंग के धब्बे भी मौजूद होते हैं। नाज़रीन, अब मैं आपको इसकी तारीख़ी हैसियत के बारे में बता देती हूँ। ये पत्थर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मंसूब है और ईसाइयों का ईमान है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाया गया तो सलीब के नीचे से एक पत्थर मिला जिस पर उनके खून के कतरे गिरे हुए थे। इसीलिए ईसाइयों के नज़दीक ये पत्थर बड़ा ही मोतबर है। अक्सर ईसाई इस पत्थर की ही सलीब बनाकर गले में पहनते हैं। ज़माने कदीम में इसे एक जादुई पत्थर भी माना जाता रहा है। अब इसके कीमियाई ख़वास के बारे में बात करते हैं। नाज़रीन, इस पत्थर का मिजाज सर्द होता है। इस पत्थर में जो कीमियाई ख़वास पाए जाते हैं, इनमें ऑक्सीजन, टैनियम ऑक्साइड हैं और इसके सख्तपन का स्केल 6.5 से लेकर 7 तक है। अपनी इस सख्ती की वजह से ये पत्थर मुख्तलिफ कीमियाई तजर्बात में भी इस्तेमाल किया जाता है। इस पत्थर का कीमियाई फार्मूला SiO2 है। इस पत्थर की कसाफत 1.53 से 1.55 है। अगर इस पत्थर को हल्की आंच पर रखा जाए तो सब्ज़ रंग स्लेटी रंग में तब्दील हो जाती है। अब आपको इसके तिब्बी फ़वाइद बता देती हूँ। इस पत्थर का इस्तेमाल दौराने खून को एतदाल में रखता है और बंदा ब्लड प्रेशर के अमराज से महफूज रहता है। मुख्तलिफ किस्म के पेट और मैदे के अमराज में ये पत्थर फ़ायदा मंद साबित होता है। मर्दाना बीमारियों में ये पत्थर अक्सर साबित हुआ है। ये पत्थर आँखों की बीनाई को तेज़ करता है। इसके दीगर फ़वाइद में आपको बयान कर देती हूँ। नाज़रीन, इस पत्थर को दुकान और कारोबार वाली जगह पर रखने से चोरी का अंदेशा कम हो जाता है। पत्थर से पत्थर दिल महबूब को भी इस पत्थर के असर से मोम किया जा सकता है। इस पत्थर को पहनने वाला हर वबा और लड़ाई झगड़े से ख़ुद को महफूज रखता है। ये पत्थर इंसान से हर किस्म का डर खौफ निकाल देता है, मदाफ़ती निज़ाम को ताकतवर बनाता है, सही फ़ैसला साजी में मदद देता है। ये पत्थर जिस्म में तवानाई पैदा करने का बाइस बन सकता है। अगर किसी भी किस्म के इम्तहान में कामयाबी दरकार हो तो इस पत्थर को मुसलसल पहनकर ही इम्तहान की तैयारी की जाए और दौरान इम्तहान भी पहना जाए तो ज़रूर कामयाबी मिलेगी। अपने महबूब को पाने के लिए ये पत्थर बड़ा ही असरदार साबित हुआ है। कारोबारी तौर पर बड़े फ़ायदे हासिल करने के लिए ये पत्थर अच्छा साबित होता है। यकीन के साथ अगर इस पत्थर को पहना जाए या फिर
اپنے پاس رکھا جائے تو دل میں جو بھی نیک تمنا ہوگی وہ انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی۔ یہ پتھر ہنر کو بڑھاتا ہے اور قائدانہ صلاحیتیں نکھارنے کا باعث بنتا ہے، دوستی میں پائیداری پیدا کرتا ہے اور چاہنے والوں کو مزید قریب کرتا ہے، دماغ کو واضح کرنے کا باعث بنتا ہے اور بہتر کیریئر کو اختیار کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بلڈ سٹون کن کن رنگوں میں پایا جاتا ہے۔ ناظرین، دنیا میں یہ پتھر جن رنگوں میں پایا جاتا ہے ان میں سبز، سرخ، بھورا اور سلیٹی رنگ ہیں۔ سبز رنگ میں پائے جانے والے اس پتھر میں سرخ رنگ کے دھبے بھی ہوں گے۔ کلورائٹ کی موجودگی کی وجہ سے اس پتھر کا رنگ سبز ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کون کون سے افراد یہ پتھر پہن سکتے ہیں۔ ناظرین، اس پتھر کا ستارہ مریخ ہے۔ وہ حضرات جن کا تعلق اس ستارے سے ہے ان کے لیے یہ پتھر بڑا ہی بابرکت ثابت ہو سکتا ہے۔ مارچ کے مہینے میں پیدا ہونے والے افراد کے لیے یہ پتھر پہننا خوش بختی کی علامت ہے۔ جن افراد کا سٹار حمل، عقرب اور ہوت ہے ان کو بھی یہ پتھر راس آئے گا۔ یہ پتھر طارت کے نیز اثرات کو دور کرتا ہے۔ علم الاعداد کے حساب سے جن افراد کے نام یا تاریخ پیدائش کے اعداد 9 ہوں ان کے لیے بھی یہ پتھر ساد ہے۔ ناظرین، ابھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بلڈ سٹون کے ذخائر کہاں کہاں ہیں۔ ناظرین، یہ پتھر انڈونیشیا، ہندوستان، جرمنی، امریکہ، آذربائیجان، برازیل، بلغاریہ، چین اور آسٹریلیا، اسکاٹ لینڈ کے جزیرہ رم میں بھی اس کے ذخائر موجود ہیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس پتھر کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے۔ ناظرین، ہمیشہ جب بھی کوئی پتھر خریدا جائے تو اپنے قابل اعتماد ڈیلر یا دکاندار سے ہی خریدیں تاکہ آپ دھوکہ دہی سے بچ سکیں۔ یہ پتھر ماہیت میں حقیق سے ملتا ہے، فرق یہ ہے کہ اس کی معدنی شکل گردے کی طرح ہوتی ہے، اس کا شگاف نامکمل ہوتا ہے، اس کا رنگ فولادی بھورے سے خون سا سرخ ہوتا ہے، بعض اس کا سفید دودھیا سبز رنگ بتاتے ہیں۔ سہاگے کے ساتھ تیز آنچ دی جائے تو جس حصے پر آگ کے شعلے لگتے ہیں وہ سیاہی مائل ہو جاتا ہے اور ٹھنڈا ہونے پر زردی مائل ہو جاتا ہے۔ اس کے مرکز میں سبز رنگ دکھائی دیتا ہے۔ قدرتی طور پر یہ پتھر زیادہ صاف نہیں ہوتا ہے، اس کے آر پار نہیں دیکھا جا سکتا۔ گول، بیضوی، چکور کسی بھی شکل میں ہو سکتا ہے۔ اصلی بلڈ سٹون اگر دھوپ میں پڑا رہے تو یہ شیشے کی نسبت تپش نہیں پکڑے گا۔ اگر اس پتھر کو 1 ہفتے تک کچے دودھ میں ڈال کر رکھ دیا جائے تو اس میں مزید چمک پیدا ہو جاتی ہے۔ اصل پتھر کو اگر پکے فرش، سنگ مرمر یا پھر شیشے پر رگڑا جائے تو کوئی آواز پیدا نہ ہوگی اور اس پر کوئی خراش بھی نہ پڑے گی۔ رنگوں کا مختلف امتزاج سے دوسرے پتھروں سے منفرد بناتا ہے۔ ناظرین، اب میں یہ بتا دوں کہ اس کے پہننے کی ترکیب کیا ہے۔ ناظرین، اس پتھر کو جمعرات کے دن چاندی یا سونے کی انگوٹھی، لاکٹ یا ایئر رنگز براسلیٹ میں جڑوا کر پہن سکتے ہیں۔ انگوٹھی دائیں ہاتھ کی دوسری انگلی میں پہنیں۔ اگر ہار میں بنوا کر پہن رہے ہیں تو خیال رہے کہ یہ ہار 16 انچ یا 18 انچ کی لمبائی میں ہی ہو۔ اب میں آپ کو اس کی حفاظت کا طریقہ بتا دیتی ہوں۔ ناظرین، موسکل ساتھ ہونے کے باوجود اس پتھر کی حفاظت کی جانی چاہیے کیونکہ کاسمیٹکس یا کیمیکل اس پر خراش یا رگڑ کے نشانات ڈال سکتے ہیں اور اس کی چمک کو مان کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ سیمٹ میں ہاتھ مارتے ہوئے اس پتھر کو مت پہنیں اور نہ ہی کسی بھی قسم کے تیزاب، کیمیکل وغیرہ کا کام کرتے ہوئے
اس پتھر کی انگوٹھی آپ کے ہاتھ میں ہونی چاہیے، کیونکہ تیزاب کا ایک قطرہ بھی اس پر گر گیا تو اس کی رنگت بگڑ سکتی ہے۔ اس پتھر کو مسلسل پہننے سے اس پر مٹی وغیرہ جم سکتی ہے، جس کی وجہ سے اس کی اصل چمک ختم ہو سکتی ہے۔ قدرتی طور پر یہ ایک خوبصورت پتھر ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ نیم گرم پانی میں سرف ڈال کر اس پتھر کو کچھ وقت کے لیے اس پانی میں رکھ دیا جائے۔ اس کے بعد سوتی کپڑے کے ساتھ اس پتھر کو ملا جائے۔ یہ عمل بار بار دہرانے سے اس پتھر کی اپنی قدرتی چمک دھمک واپس آ سکتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔